الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا خیر مقدم ہے ناظرین آپ کا ہمارے اس پروگرام خوشگوار زندگی کے اصول۔ زندگی خالق کائنات کا ایک بیش قیمت تحفہ، ایک ایسا تحفہ ہے جس کی کوئی قیمت نہیں لگائی جا سکتی، ایک ایسا عطیہ ہے کہ اس سے بہتر عطیہ نہیں ہو سکتا۔ یہ زندگی جو ہمیں خالق کائنات نے دی ہے، اس زندگی کے ساتھ بہت ساری ایسی چیزیں جڑی ہوئی ہیں جو کبھی کبھی اس زندگی کے معنی اور مطلب کو تبدیل کر دیتی ہیں، لیکن کچھ ایسے اصول، کچھ ایسے طریقے، کچھ ایسے نظریے اور کچھ ایسی سوچیں ہیں، اگر آپ ان کو استعمال کریں، زندگی میں ان کے سہارے چلنے کی کوشش کریں، تو آپ کی زندگی درد، تکلیف، پریشانی، مصیبت اور دکھ میں بھی بہتر، اچھی، خوشگوار اور خوشائند گزر سکتی ہے۔ یہ دنیا ہے شر و فساد سے بھری ہوئی ہے، لیکن شر و فساد میں مسرت و شادمانی کے لمحات بھی موجود ہیں۔ کچھ لوگ ہیں اس شر و فساد سے مسرت و شادمانی کے لمحات ڈھونڈ کر اپنی زندگی کو خوشگوار بنا لیتے ہیں، اور کچھ لوگ ہیں جن کو زندگی کی تمام آسائشیں میسر ہوتی ہیں پھر بھی افسردہ دل رہتے ہیں۔ زبان اردو کے مشہور شاعر مرزا اسد اللہ الغالب کہتے ہیں، زندگی زندہ دلی کا نام ہے، مردہ دل خاک جیا کرتے ہیں۔ دیکھیے، اب زندگی کو دو چیزوں سے تعبیر کیا، زندگی زندہ دلی کے ساتھ ہے اور مردہ دلی کے ساتھ زندگی گزارنا ایک عذاب ہے، اور زندگی جب اللہ رب العزت نے دی ہے آپ کو تو گزارنا تو پڑے گی۔ اب اس کو سزا کے طور پر آپ گزاریں یا اس کو لطف و آسائش کے انداز میں گزاریں، یہ آپ کے اوپر نربھر ہے۔ خالق کائنات نے کوئی ایسی چیز چھوڑی نہیں ہے دنیا میں جو آپ کے لیے اس زندگی کو پرلطف بنانے کے لیے ممد و معاون نہ ہو سکے۔ ساری چیزیں، ساری باتیں، سارے حالات آپ کے لیے اس دنیا میں رکھے ہیں، بہتر سے بہتر، اچھی سے اچھی زندگی گزاریے، پرلطف زندگی گزاریے، خوشگوار زندگی گزاریے، کانٹوں میں رہیے اور پھولوں کا احساس کیجیے۔ یہ باتیں خالی کہنے کی نہیں ہیں، کرنے کی ہے۔ ہمارا احساس ہی سب سے بڑا ہمارا محسن ہوتا ہے، اور یہی احساس ہمارے لیے سب سے بڑا اذیت ناک بن جاتا ہے۔ ہم اچھا فیل کریں، اچھا احساس رکھیں تو بڑی سے بڑی تکلیف اور پریشانی بھی ہمارے لیے آسان ہو جاتی ہے۔ آسائش آرام میں رہتے ہوئے اچھا فیل نہ کریں، اچھی سوچ نہ رکھیں، منفی انداز سے سوچیں، منفی سوچ رکھیں، زندگی کے تاریک پہلوؤں کو تلاش کریں تو اچھی خاصی زندگی بھی اجیرن بن جاتی ہے۔ یہ زندگی ہے، آپ کے آس پاس بہت سارے نظارے بکھرے پڑے ہیں، ان نظاروں کو دیکھیے۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جھوپڑی میں رہتے ہیں، معمولی اسباب زندگی میسر ہیں لیکن خوش رہتے، صبح سے شام تک ہنستے کھلکھلاتے، دوسروں کے دکھ درد بانٹتے ہوئے زندگی گزارتے، اور یہیں پر کچھ ایسے لوگ بھی ہیں، آسائشیں ہیں، ہر طرح کے اسباب ہیں، کھانے کے لیے بہترین سامان،
रहने के लिए बेहतरीन मकान, समाज में अच्छा मर्तबा, लेकिन जुबान है कि हर वक्त शिकवा कना कर रहती है, शिकवे करती रहती है। अरे भाई क्या करें, ये हो गया, वो हो गया, ऐसा नहीं हुआ, ये नहीं होता, वो नहीं होता, हम तो ये करना चाहते हैं और ये नहीं हुआ, बड़ी तकलीफ है, बड़ी परेशानी है, बड़ी टेंशन है, ऐसी ज़िंदगी गुजर रही है, वैसी ज़िंदगी गुजर रही, रात को नींद नहीं आती। जब तक गोली ना खाएं सो नहीं सकते। अगर कोई आदमी थोड़ी देर के लिए उनके पास बैठ जाए तो अफसुर्दा हो जाता है। इनकी कुनूतियत का, अफसुर्दगी का असर उस तक मुंतकिल हो जाता है। हालांकि इसी समाज में कुछ लोग ऐसे भी हैं, दुख दर्द में, तकलीफ में, परेशानी में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन उनके पास बैठिए तो ज़िंदा दिली की बातें मिलती हैं, ज़िंदगी को वो बहुत बेहतर अंदाज में गुजार रहे हैं। हमें भी चाहिए ज़िंदगी को बेहतर अंदाज में गुजारें। ज़िंदगी बेहतर कैसे गुजरेगी, इसके उसूल जाने, अपनाएं, उस पर अमल करने की कोशिश करें। ज़िंदगी को खालिक कायनात का एक बेहतरीन तोहफा मानकर और उसको बेहतर अंदाज से गुजारने की कोशिश करें। शिकायतें करने से, तकलीफें बयान करने से तकलीफ कम नहीं होती, तकलीफ बढ़ती है। हाली ने कहा, मुसीबत का एक एक से अहवाल कहना मुसीबत से है ये मुसीबत ज़्यादा। आप अपनी तकलीफ़ों को जितना ज़्यादा बयान करेंगे उतना ही ज़्यादा उन तकलीफ़ों का असर आपके ऊपर होगा, और आप अगर इन तकलीफ़ों को बर्दाश्त करके, नज़रअंदाज करके, ज़िंदगी के अच्छे पहलू तलाश करके, बेहतरीन लम्हात तलाश करके अच्छे अंदाज में गुजारने की कोशिश करोगे तो ये ज़िंदगी हज़ार तकलीफ़ों के बाद भी बेहतर अंदाज से गुजर जाएगी। ये ज़िंदगी तो बहरहाल गुजरेगी, हंसकर गुजार दे, इसे रोकर गुजार दे। तो क्या ज़रूरत है हम रोकर गुजारें, जब हंसकर हम गुजार सकते हैं तो रोकर गुजारने की क्या ज़रूरत है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें एक उसूल बतलाया, तो इस उसूल को याद रखें और अपनी ज़िंदगी में बेहतर तब्दीली लाने की कोशिश करें। ज़िंदगी की तलखियों को, उसकी दुश्वारियों को, उसकी परेशानियों को आप कैसे दूर कर सकते हैं। बाज़ हमारे भाई कुनूतियत पसंद होते हैं, ज़िंदगी के हर मोड़, हर मरहले और हर पड़ाव को तारीख पहलू से देखना चाहते हैं, खुद भी अफसुर्दा और गमगीन रहते हैं और दूसरों को भी गमगीन और अफसुर्दा करते हैं। लेकिन इस फ़ज़ा को अगर आप खुद ही बदलना ना चाहें, खुशगवार ज़िंदगी आप खुद ही गुजारना ना चाहें, तो दुनिया का कोई उसूल आपकी ज़िंदगी को बदल नहीं सकता। आपको ज़िंदगी को बदलने के लिए अपनी सोच को दुरुस्त करना होगा, उसके नज़रिए को सही करना होगा, आप भी बेहतर ज़िंदगी गुजार सकते हैं। अच्छी ज़िंदगी से और बेहतर ज़िंदगी की, अच्छी और खुशगवार यादों से अपने माजी, मुस्तकबिल और हाल को खुशगवार कर सकते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक उसूल हमें दिया, दुनिया के बारे में हमेशा उस आदमी पर नज़र रखो जो तुमसे कमतर ज़िंदगी गुजार रहा है, और दीन के बारे में, आखिरत के बारे में हमेशा अपने से ऊपर वाले आदमी, अच्छे, नेक, दीनदार, परहेजगार, तकवाशियार आदमी पर नज़र रखो, तुम्हारी दुनिया भी सफल हो जाएगी और आखिरत भी बेहतर बन जाएगी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ ये नुस्खा तमाम माहिरीन नफ्सियात के यहाँ 100% सही और दुरुस्त है। जब आप दुनिया में रहते हैं और अपने खुशहाल मालदार पड़ोसी को देखते हैं, बंगला नहायत बेहतरीन, नौकर
چاکر آگے پیچھے، بہتر اور اچھا لباس پہن کر اس کے بچے گاڑیوں میں ادھر سے ادھر پھرتے ہیں، جس کے یہاں کاروبار نہایت عمدہ اور اچھا چل رہا، سماج میں اس کی بڑی اچھی پکڑ ہے، سارے لوگ عزت و احترام سے اس کا نام لیتے ہیں، آپ جب اس کو دیکھتے ہیں افسردہ ہو جاتے ہیں، تکلیف محسوس کرتے ہیں، ہماری بھی کیا زندگی ہے، ارے بھائی کیا کریں، ہماری قسمت ہی خراب ہے، کبھی اپنی قسمت کو دوش دیتے ہیں، کبھی اپنے آپ کو نیچا ہلکا اور بہت گرا ہوا محسوس کرتے ہیں، جو کھاتے ہیں وہ لگتا نہیں، جو پہنتے ہیں وہ اپنے کو اچھا نہیں لگتا، تو دوسرے کو کیا اچھا لگے گا، یہی چیز بڑھتے بڑھتے پھر آپ کو حسد تک لے جاتی ہے، اور حسد کی بیماری جب پیدا ہو جاتی ہے تو پھر آدمی کی زندگی دشوار ہو جاتی ہے، بدترین بیماری۔ اور ایک پڑوسی آپ کا اور ہے جس کے کئی بچے ہیں، محنت مزدوری کرتا ہے، اس کے بچے گاڑیوں میں نہیں پھرتے، ہر دن نئے نئے کپڑے نہیں پہنتے، میلے ٹھیلوں میں نہیں جاتے، لیکن حال یہ ہے کہ جب وہ کام سے گھر کو واپس آتا ہے تو اس کی گھر والی اس سے بڑی خندہ پیشانی سے آ کر ملتی ہے، بچے آ کر اس سے لپٹ جاتے ہیں، اور جو کچھ بھی وہ لے کر آتا ہے بچے اس کو خوش دلی کے ساتھ لے لیتے ہیں، ہاتھ منہ دھوتا ہے، کپڑے بدلتا ہے، اور نہیں بھی بدلتا، انہی کپڑوں میں ہاتھ منہ دھو کر کھانا کھا کر اور جو لمبی تان کر سوتا ہے تو صبح ہی اس کی آنکھ کھلتی ہے۔ اس کے برخلاف یہ مالدار پڑوسی رات کو دیر تک جاگتا ہے، دیر تک اس کے گھر میں بتی جلتی رہتی ہے، اور جب تک نیند کی گولیاں نہیں کھاتا تب تک اس کو نیند نہیں آتی، چنتا، فکر، وسوسے، اندیشے، خطرات، دشمنوں کا ڈر، چوروں اچکوں کی یلغار، یورش، ان کی مکاریاں، ان کی عیاریاں اس کے دماغ پر ہر وقت طاری رہتی ہیں، سب کچھ ہوتے ہوئے پریشان رہتا ہے۔ آپ دیکھیے یہ غریب آدمی کیسی زندگی گزار رہا ہے اور یہ مالدار آدمی کیسی زندگی گزار رہا ہے، کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشگوار زندگی کے اصولوں میں سے ایک اصول یہ بتلایا، زندگی گزارنے کے جو بہترین طریقے اور اصول ہیں ان میں سب سے پہلا اور بنیادی اصول یہ ہے کہ آپ دنیا کے بارے میں اس آدمی کو دیکھیے جو آپ سے کم تر زندگی گزار رہا ہے، اور دین کے بارے میں اس کو دیکھیے جو بہتر زندگی گزار رہا ہے، آپ کا دل مطمئن رہے گا، آپ اپنی زندگی کو خوشگوار سمجھیں گے، ہنسی خوشی رہیں گے، شکر کی عادت ہوگی آپ کو، شکوے شکایتیں آپ کے دور ہو جائیں گے۔ لیکن اگر اس کے برخلاف آپ نے کیا تو ساری زندگی شکوے کرتے رہیں گے اور یہ شکایتیں کبھی ختم نہیں ہوں گی۔ غالب کو دیکھیے، کہتا ہے کہ زندگی جب اس طور سے گزری غالب، ہم بھی کیا یاد کریں گے کہ خدا رکھتے تھے، زندگی کی تلخیوں پریشانیوں کا تذکرہ کرتے ہوئے شکوے کر رہا ہے، لیکن اس طور سے گزر رہی ہے زندگی، کس طور سے گزر رہی ہے؟ آپ نے ہمیشہ اپنے سے بہتر زندگی گزارنے والوں کو دیکھا تو تکلیف محسوس کی، کاش اگر آپ ان لوگوں کو دیکھتے جو آپ سے بھی کمتر زندگی گزار رہے ہیں تو آپ کو خوشی کا احساس ہوتا، میں ہزاروں لوگوں سے بہتر زندگی گزار رہا ہوں۔ شیخ سعدی علیہ الرحمہ فارسی ادب کے بابا آدم، کسی زمانے میں ہندوستان میں ان کی دو کتابیں بڑی مشہور تھیں، اور بھی ان کی بہت ساری کتابیں ہیں، ایک گلستان اور ایک بوستان، نصاب میں داخل تھی، پڑھائی جاتی تھی، ادب معلیٰ کے ساتھ ساتھ زندگی کو بہتر انداز سے گزارنے کے واقعات، حکایتیں، لطیفے، قصے، تجربات بہت اچھے اور بہتر اسلوب میں انہوں نے اس میں رقم کیا۔ ذکر کیا کہ ایک بار میں ایک شہر سے دوسرے شہر جا رہا تھا، میرے پاس سب کچھ تھا، سواری تھی، ساز و سامان تھا، درہم و دینار تھے، اچھے اور بہترین کپڑے تھے، غرض یہ کہ ایک خوشگوار زندگی گزارنے کے لیے انسان کو جتنے وسائل کی ضرورت ہوتی ہے سب میرے پاس موجود تھے۔
لیکن راستے میں قزاقوں نے حملہ کیا اور سب کچھ چھین لیا. حد تو یہ ہے کہ اتنے ٹکیا چوٹے تھے کہ جوتی تک میری لے گئے, سواری بھی چھین لی, ساز و سامان بھی لے گئے, درہم و دینار بھی چھین لیا, کھانے پینے کی کوئی چیز نہیں رکھی, یہاں تک کہ کپڑے تک لے گئے. اب میں دبے دست و پا پریشان, پیر میں جوتی نہیں, صحرا کا علاقہ, تیز دھوپ, اور ایسے میں چلتے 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 دمشق پہنچا. کہاں جاؤں؟ ایسے میں جو میرے واقف کار تھے ان کے پاس جانا, ان کو اپنی صورت دکھانا, اپنی بپتا بیان کرنا مجھے اچھا نہیں لگ رہا تھا, تو میں سیدھا جامع مسجد پہنچا. اللہ رب العزت سے شکوا کر رہا تھا, پروردگار مجھ سے ایسی کون سی غلطی ہو گئی, سب کچھ چھین لیا میرا, میرا ساز و سامان, میری کتابیں, میری سواری, میرے کپڑے, میرے کھانے پینے کا سامان, یہاں تک کہ جوتی تک لے گئے. پیدل چلتے چلتے بغیر سواری کے اور بغیر جوتی کے پیروں میں آبلے پڑ گئے, پیر رکھے نہ جائیں, لیکن چلنا بھی ضروری. بھوک سے برا حال, پیاس سے برا حال, سراپا شکوا اور شکایت بنا ہوا. دمشق کی جامع مسجد کی سیڑھیوں پر قدم رکھا تو دیکھا کہ جامع مسجد کی سیڑھیوں پر ایک آدمی بیٹھا ہوا ہے, ہاتھ میں ایک پیالہ ہے, لوگوں سے سوال کر رہا ہے. یہ تو دیکھا سوال ہی ہے, فقیر ہے, محتاج ہے. لیکن جب اس کے جسم پر نظر ڈالی تو دیکھا کہ اس کو دونوں پیر نہیں ہے. میں تو اس بات کا شکوہ کر رہا تھا کہ پروردگار تو نے چوروں کے ذریعے میری جوتیاں چھنوا لی, پیروں میں آبلے پڑ گئے. یہاں جب اس کو دیکھا کہ اس کے پیر ہی نہیں ہیں, بے اختیار سجدے میں گر گیا. پروردگار تیرا کرم, نوازش, عنایت, مہربانی ہے, تیری نعمتوں کا میں شکریہ ادا نہیں کر سکتا. پروردگار میرا سامان چر گیا, میری جوتیاں چھن گئیں, میں پیدل چل کر آیا, لیکن پروردگار میرے پیر تو سلامت ہیں, میں چل سکتا ہوں, سامان اکٹھا کر سکتا ہوں, پھر سے جوتیوں کا انتظام ہو سکتا ہے, کھانے پینے کا سامان فراہم ہو سکتا ہے, کپڑے بھی مل سکتے ہیں. اے پروردگار تو نے میرے پیر تو سلامت رکھے ہیں, ہزار ہزار تیرا شکریہ. اس حکیم و دانا نے زندگی کو بہتر انداز سے گزارنے کا ایک سلیقہ اور ایک طریقہ دیا. کیسے آپ زندگی کے اچھے پہلوؤں کو تلاش کر سکتے ہیں؟ جب ہم دیکھتے ہیں اپنے سے کم تر زندگی گزارنے والے لوگوں کو, بدن پر اچھا کپڑا نہیں ہے, ان سے اچھا کپڑا ہم پہنے ہوئے ہیں, کھانے کے لیے بہترین اسباب ان کو مہیا نہیں ہیں, ان سے بہتر ہم کھا پی رہے ہیں, پڑھنے کے لیے بچوں کے انتظام نہیں ہے بہترین اسکولوں کا, ہمارے بچے ان سے اچھے اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں. پھر افسردہ رہنا, تکلیف اور پریشانی میں رہنا, اللہ رب العزت کا شکریہ ادا نہ کرنا, اس کو کیا نام دیں گے آپ؟ آپ ناشکرے ہیں, آپ زندگی گزارنا نہیں جانتے, آپ اپنی زندگی کو خوشگوار بنانا نہیں چاہتے. آج سے زندگی کا نظریہ بدلیے, زندگی کے سلسلے میں ہمیشہ مثبت, بہتر, اچھا پہلو سامنے رکھیں گے, اپنے سے کم تر زندگی گزارنے والوں کو دیکھیں گے, دو باتیں پیدا ہوں گی. ایک تو جس انداز سے آپ زندگی گزار رہے ہیں اس پر آپ کو اطمینان ہوگا, پھر اللہ رب العزت کا شکریہ ادا کرنے کی طبیعت چاہے گی کہ پروردگار اس سے تو تو نے مجھے اچھا ہی بنایا ہے. آپ جانتے ہیں اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ لئن شکرتم لازیدنکم, اگر تم شکر گزاری کی زندگی گزارو گے تو ہم اپنی نعمتیں مزید در مزید تمہیں دیں گے, تمہیں سرشار کر دیں گے, تمہاری زندگی کو خوشگوار بنائیں گے, تمہارے حال کو بہتر بنائیں گے, تمہارے مستقبل کی خوشحالی کی ضامن بن جائیں گے. لیکن ضرورت ہے کہ اپنی زندگی کے نظریے کو بدلیں, اس کو خوشگوار بنانے کی کوشش کریں. تاروں کی بہاروں میں بھی قمر, تم آپ اداسے رہتے ہو, تاروں کی بہاروں میں بھی قمر, تم آپ اداسے رہتے ہو, پھولوں کو تو دیکھو کانٹوں میں ہنس ہنس کے گزارا کرتے ہیں. اب اندازہ لگاؤ
फूल खिलता है, कली चटकती है, एक एक कोपल जिंदगी का बेहतरीन लुत्फ उठाती है, खुशगवार एहसास, भीनी भीनी खुशबू, खुश रंग उसकी पत्तियां दूसरों को भी लुभाती हैं। लेकिन कभी आपने उनके उस दर्द को फूल से जाहिर होते हुए देखा है, जो कांटों में रहकर वो सहते हैं? नहीं देखा। फूल की तरह जिंदगी गुजारी है, चारों तरफ से कांटों ने घेर रखा है, इसके बावजूद वो मुस्कुराने से बाज नहीं आता। चारों तरफ से कांटे उसको घेरे हुए हैं, लेकिन इसके बावजूद वो दूसरे लोगों को पैगाम खुशगवारी का देता है, खुशनुमाई का देता है, अच्छे एहसास का देता है। आप क्यों नहीं कर सकते? आप भी कर सकते हैं। हमेशा आदत डालिए, कोई भी पूछे क्या हाल है, अल्लाह का करम है, उसकी इनायतें हैं, दिल से कहिए उसकी इनायतें हैं, हजारों से हम अच्छे हैं, हजारों से बेहतर जिंदगी गुजार रहे हैं। यही जिंदगी का बेहतरीन उसूल है जिससे आपकी जिंदगी खुशगवार हो सकती है। परवरदिगार आपको बेहतर और खुशगवार जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। फिर मिलेंगे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।